بسم اللہ الرحمن الرحیم شکریہ جلیل بھائی آپ کا آپ سے یہ دوسری کی تیسری بار جو ہے آپ نے ہمیں موقع دیا کہ عوام سے ہم آپ کے چینل کے توسط سے جو ہے کچھ باتیں شیئر کریں اس کرونا کے حوالے سے الحمدللہ اس وقت ہمارا ڈسٹرکٹ ابھی تک جو ہے اس کرونا کی وبا سے جو ہے وہ بچا ہوا ہے تو اس وقت ہمارے لیے جو تھریٹ ہے وہ زائرین کا نہیں ہے جو ہمارے ڈسٹرکٹ کے لیے جو تھریٹ ہے وہ ڈاؤن جو کراچی سے لاہور سے اسلام آباد سے جو اسٹوڈنٹس یا جو بھی امپلائیز جو وہاں کام کر رہے تھے جو یہاں پہنچے ہیں وہ ہمارے لیے ایک تھریٹ ہیں تو میری تمام عوام سے یہی گزارش ہے کہ جو لوگ ڈاؤن سے آئے ہیں وہ برائے مہربانی آپ جو ہے نا 14 دنوں تک جو ہے لوگوں سے ملنا جلنا بند کر دیں آئسولیشن میں رہیں کیونکہ یہی جو ہے نا اسی بیماری کا علاج ہی احتیاط ہے اس کے بغیر ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں احتیاط کریں گے تو ہم سیف رہ سکتے ہیں جیسا کہ ابھی تک الحمدللہ ہمارا ڈسٹرکٹ جو ہے وہ سیف ہے تو میری عوام سے یہی گزارش ہے کہ آئسولیشن میں رہیں جو ڈاؤن سے آئے ہوئے لوگ ہیں اور ملنا جلنا بند کر دیں ساتھ عوام سے ایک اور گزارش بھی ہے کہ یہ جتنے ہمارے پاس مزدور ہیں جو کام کے لیے دوسرے جگہوں سے آئے ہوئے ہیں تو ان سے ریکویسٹ یہی ہے کہ ان سے فی الحال جو ہے نا یہ کچھ ٹائم کے لیے کام کروانا بند کر دیں کیونکہ وہ گروپنگ میں آ جاتے ہیں گروپ کی شکل میں آتے ہیں کام کرتے ہیں تو یہ بھی جو ہے نا ہمارے لیے ایک تھریٹ ہے دوسری بات یہ ہے کہ اگر کسی علاقے میں کہیں بھی جو ہے ہمارے ڈسٹرکٹ کے اندر جو کراچی سے آئے ہوئے ہیں لاہور سے آئے ہوئے ہیں ان میں کوئی ایسا کیا کہتے ہیں سمپٹمس آ جاتے ہیں جیسے کہ بخار نزلہ خشک کھانسی یا جنرلائز باڈی ایک پورے جسم میں درد ہونا ایسا ہو تو ہمارے ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفس میں جو ہے ہمارا کنٹرول روم بنا ہوا ہے کنٹرول روم کا نمبر ہے 0581392018 اس نمبر پہ جو ہے کال کریں ہمارے بندے یہاں موجود ہوں گے جہاں بھی کوئی ایشو ہو تو آپ ہمیں انفارم کریں تو ہماری ٹیم جو ہے ڈاکٹرز پیرامیڈک جو ہے نا گاڑی لے کے خود آپ کے گھر پہ پہنچیں گے اور ان کو ایگزامین کریں گے اگر کوئی ضرورت پڑے تو ان کو آئسولیشن میں رکھنے کی تو ہم آئسولیشن میں بھی رکھیں گے اس وقت ہمارے ڈسٹرکٹ میں کوئی کنفرم کیس نہیں ہے لیکن کل حیدرآباد کی ایک بچی جو کراچی آغا خان یونیورسٹی میں بی ایس این کی اسٹوڈنٹ تھی وہ اس کچھ سمپٹم کے ساتھ آئی ہے تو ہم نے جو ہے احتیاط کے طور پہ ان کو جو ہے آئسولیشن وارڈ جہاں ہم نے کریم آباد ہاسپٹل کو بنایا ہوا ہے وہاں ان کو شفٹ کیا ہے اور ان کے جو ہے نا سیمپلس آج ہم نے گلگت لیبارٹری بھجوا دیے ہیں اللہ سے یہی امید ہے کہ اللہ کرے کہ ان کے سیمپل جو ہے وہ نگیٹیو آ جائیں تو وہ ایک ہمارے پاس سسپیکٹڈ کیس آیا تھا تو اس کو ہم نے آئسولیشن میں رکھا اور ان کی سیمپلنگ ہم نے کر کے گلگت بھجوا دی ہے باقی کنفرم الحمدللہ اس وقت تک ڈسٹرکٹ ہنزہ میں کوئی کیس نہیں ہے عوام سے ایک بار پھر یہی ریکویسٹ کروں گا کہ جو بھی ڈاؤن سے ابھی آ رہے ہیں کراچی لاہور اسلام آباد سے تو ان کو جو ہے آتے ہی آئسولیشن میں رہیں ملنا جلنا بند کر دے یہی ہمارے لیے جو ہے نا سب سے بہتر ہے کہ ہم اس بیماری سے اپنے آپ کو بچا سکیں میں ایک بات کی مزید وضاحت کروں یہاں پہ کہ جی بی میں جو کیسز ابھی تک رپورٹ ہوئے ہیں زیادہ تر جو ہے یہ کانٹیکٹس کی وجہ سے ہوئے ہیں کہ ابھی زائرین آ گئے ان سے جو ان کے رشتہ دار ملے جس کی وجہ سے جو ہمارے پاس ابھی تک جتنے کیسز آ گئے ہیں ڈسٹرکٹ ہنزہ کے علاوہ بھی نگر میں گلگت بلتستان یہ سارے جو ہے نا کانٹیکٹس کی وجہ سے ہیں تو اس حوالے سے جو ہے پھر یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ جو ہے نا جو بھی ڈاؤن سے ہمارے آتے ہیں رشتہ دار ان سے 14 دنوں تک جو ہے وہ کانٹیکٹ نہ کریں ان کو آئسولیشن میں رکھیں اسی میں ہماری بلائی ہے بہت بہت شکریہ